أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. پہلی بات تو یہ ہے کہ 2 سال پہلے جو میں بیمار ہوا تھا، باوجود علاج کے، پرہیز کے اور روزانہ 22 گولیاں کھانے کے، ابھی تک صحت اس طرح بحال نہیں ہوئی جس طرح میری صحت پہلے تھی. دوسری بات یہ ہے کہ ڈاکٹروں نے مجھے لاؤڈ اسپیکر پر بھی بولنے کو منع کیا ہے اور ٹیلی فون کان سے لگا کر سننے کو بھی منع کیا ہے. اس کی وجہ علاج کا ایک حصہ ہے. تو ڈاکٹروں کی رپورٹ کے مطابق میرے دماغ کے 5 سیل بالکل جل گئے ہیں اور دل کے 3 وال بالکل کام نہیں کرتے، بلکہ آپ لوگوں کی دعا سے اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی خصوصی توجہ سے دل کے اوپر، وال دل کے اندر ہوتے ہیں، دل کے اوپر کچھ باریک موٹے ڈورے کی طرح رگیں ابھر آئی ہیں، جن رگوں کے اندر خون دوڑنے کی وجہ سے میں اپنے بہت سارے کام کرتا ہوں. یادداشت میری تقریباً بہت زیادہ متاثر ہو گئی ہے. تو میں یہ سوچ رہا ہوں کہ میں کہاں سے بات کروں، کہاں شروع کروں. دوسری بات یہ کہ میں اگر کچھ دیر بولتا ہوں تو میرا سانس چڑھ جاتا ہے اور دل کے اوپر ٹھیک ٹھاک دباؤ پڑتا ہے. تو اس لیے وہ پہلی والی بات تو میرے خیال ہے مشکل ہوگی کہ مجھے بتایا بھائی جان نے، وہ کارڈ ہی بتایا کہ میں اسکینڈینیویا گیا تو وہاں کچھ لوگوں نے میرے لیے اچھے الفاظ استعمال نہیں کیے. وہ تو ٹھیک ہے، میں اچھا ہوں ہی نہیں. تو وہاں ایک دوسرے صاحب نے کہا کہ بھائی تم بھی اس تقریر میں موجود تھے. عظیمی صاحب نے الحمدللہ رب العالمین کے اوپر 3 گھنٹے 15 منٹ تک تقریر کی ہے، صرف الحمدللہ رب العالمین. تو اب وہ بات مولی مدن کسی والی تو ہے نہیں. بہرحال میں کوشش کرتا ہوں کہ چند بنیادی باتیں ایسی عرض کروں جو میرے بھی کام آئیں اور آپ کے بھی کام آئیں. اور یہ باتیں میں پہلے بھی مختلف تقاریر میں، مختلف پیراؤں میں، مختلف مثالوں کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے بیان کر چکا ہوں. سوچنے کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب یہ کائنات بنائی تو اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور تھا اور ہے. اتنی بڑی کائنات بنائی، پھر اس کائنات کو بنانے کے بعد اس کی ذمہ داری قبول فرمائی اور انسان کو، حیوانات کو، چرندوں کو، پرندوں کو، درختوں کو، شجر کو، پہاڑوں کو اس طرح تخلیق کیا کہ ہر مخلوق دوسری مخلوق کے کام آ رہی ہے. لیکن مخلوق دوسری مخلوق کے کام تو اسی وقت آئے گی نا جب مخلوق زندہ رہے گی، جب مخلوق کے اندر حرکت ہوگی، جب مخلوق کے اندر شعور ہوگا.
تو آپ ہی دیکھیں کہ زمین کے اوپر کائنات تو بہت بڑی ہے, زمین کے اوپر جتنی بھی چیزیں ہیں, وہ شجر ہوں, حجر ہوں, پانی ہو, زمین ہو, اشرات الارض ہوں, کوئی بھی مخلوق ایک نظام کے تحت کام کر رہی ہے. پہلی بات تو یہ, ایک نظام کے تحت کام کر رہی ہے. وہ نظام یہ ہے کہ مخلوق عدم سے وجود میں آتی ہے, یعنی پیدا ہوتی ہے, وہ ایک دور گزارتی ہے, بچپن کا, پھر لڑکپن کا, پھر جوانی کا, پھر وہ ماں باپ بن جاتی ہے اور اپنی نسل کو چھوڑ کر اس دنیا سے رخصت ہو جاتی ہے, غائب ہو جاتی ہے. اور یہ ایسی صورت ہے کہ اس میں نہ کوئی انسان کی خصوصیت ہے, نہ کوئی گائے بھینس بکری کی خصوصیت ہے, نہ پرندوں کی خصوصیت ہے, نہ حشرات الارض کی خصوصیت ہے, نہ زمین کے اوپر جو مخلوق ہے اس کی خصوصیت ہے, نہ زمین کے اندر جو مخلوق ہے اس کی خصوصیت ہے. ہر چیز پیدا ہو رہی ہے, بچپن گزار رہی ہے, جوان ہو رہی ہے, نسل چلا رہی ہے, بوڑھی ہو رہی ہے اور مر رہی ہے. اور اس مرنے کے پیچھے فنا ہونا نہیں ہے, مرنے کے پیچھے اپنے نمائندگی کو برقرار رکھے ہوئے ہیں. مثلا ایک گیہوں دانہ آپ زمین میں بوئیں, اب اس کے اندر سے ایک دو پانچ سات بالیں نکلتی ہیں, اور ان بالوں کے اندر جو گیہوں ہوتا ہے وہ تقریباً پندرہ سو دانے ایک دانے سے ملتے ہیں. اسی صورت سے آپ آم کی گٹھلی زمین میں بو دیں, آم نکل آئے گا. اس ایک آم کی گٹھلی سے کوئی ایسی متعین تعداد نہیں ہے کہ آپ کہیں جی ایک آم سے دس آم نکلے ہوں. ایک آم سے ہزار آم بھی نکل سکتے ہیں, ایک آم سے دس ہزار آم بھی نکل سکتے ہیں, اور ایک آم سے سو آم بھی نکل سکتے ہیں. اسی صورت سے آدم ہے, آدم بھی ایک درخت کی طرح ہے. آدم و حوا کی جو مخلوق چلی اس کی بھی یہی صورت رہی, پیدا ہوئی, جوان ہوئی, بوڑھی ہوئی, مر گئی, اور اپنے پیچھے بہت ساری اپنی نشانیاں چھوڑ گئی. مطلب ایک ماں باپ جب اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو ہمارے ہندوستان پاکستان میں چونکہ بچے زیادہ ہوتے ہیں تو ایک ماں باپ تقریباً 40 بچے تو ضرور ہی چھوڑ جاتے ہیں. 60 تک بھی نوبت ہوتی ہے, جیسے بنگال میں میرے خیال سو ہی ہو جاتے ہوں گے. تو یہ ایک سلسلہ ہے, لامتناہی سلسلہ ہے, کب سے چل رہا ہے, کب تک چلے گا, اس کا کسی کو علم نہیں ہے. تو یہ اتنا بڑا سسٹم اور اتنا بڑا سلسلہ جو چل رہا ہے. مثلاً انسان پیدا ہو رہا ہے تو گیہوں بھی پیدا ہو رہا ہے. اگر انسان کے لیے گیہوں پیدا نہیں ہوتا تو انسان ویسے ہی مر جاتا. ہوا, پانی اور دوسری سبزیاں, پھل فروٹ, پرندے, چوپائے, یہ انسانوں, یہ جس طرح انسان پیدا ہو رہا ہے اسی طرح بکرے بھی پیدا ہو رہا ہے. بہت بہت زیادہ غور طلب ہے, جس طرح انسان پیدا ہو رہا ہے اسی طرح بکرے بھی پیدا ہو رہا ہے, اسی طرح گائے بھی پیدا ہو رہی ہے, اسی طرح بھینس بھی پیدا ہو رہی ہے. جس طرح انسان کی ماں اپنے بچوں کو دودھ پلا رہی ہے اسی طرح ایک بھینس بھی اپنے بچوں کو دودھ پلا رہی ہے, لیکن اس دودھ میں اتنی افراط ہے کہ وہ اپنے بچوں کے علاوہ انسان کو پلا رہا ہے. تو یہ ایک سلسلہ ہے, چونٹی سے لے کے ہاتھی تک ایک ہی قانون ہے, ایک ہی طریقہ ہے
پیدا ہونے کا، جوان ہونے کا، بوڑھے ہونے کا، مر جانے کا. پھر آپ آسمان کو دیکھ لیجئے، سورج روز نکلتا ہے، روز غروب ہو جاتا ہے، چاند نکلتا ہے، غروب ہو جاتا ہے، رات پیدا ہوتی ہے، دن غائب ہو جاتا ہے، دن پیدا ہوتا ہے، رات غائب ہو جاتی ہے. دن میں روشنی ہوتی ہے، رات میں اندھیرا ہوتا ہے، لیکن رات کے اندھیرے میں ستارے ایسی روشنی فراہم کرتے ہیں کہ جس سے مسافر اپنے راستے تلاش کرتے ہیں. تو یہ جو نظام کائنات ہے اس میں ایک تواتر ہے، اس میں ایک توازن ہے. فلن تجد لسنت اللہ تبدیلا ولن تجد لسنت اللہ تحویلا. اللہ کا جو شعار ہے، اللہ کا جو شعار ہے، اللہ کا جو طریقہ کار ہے، اللہ کا جو تخلیقی رموز ہیں، ان میں رد و بدل نہیں ہوتا. فلن تجد لسنت اللہ تبدیلا ولن تجد لسنت اللہ تحویلا. اس میں نہ رد و بدل ہوتا ہے اور نہ اس میں تعطل واقع ہوتا ہے، ختم بھی نہیں ہوتا. ہو مثلاً کب آدم پیدا ہوئے؟ کوئی کہتا ہے عرب سال ہو گئے، کوئی کہتا ہے کروڑوں سال ہو گئے، کوئی کہتا ہے لاکھوں سال ہو گئے. لیکن جس طرح گندم کا دانہ زمین میں ڈالنے کے بعد گندم کی بالیں نکلتی تھیں، آج بھی گندم اسی طرح اگ رہا ہے، آج بھی آم اسی طرح ہو رہا ہے، آج بھی سیب اسی طرح ہو رہا ہے، اور آج بھی انسان کی پیدائش اسی طرح ہو رہی ہے جس طرح درختوں کی پیدائش ہو رہی ہے. بچپن کی جو حالت ہے وہ انسان کے بچے میں، حیوان کے بچے میں کوئی فرق نہیں ہے. وہ بھی بہت نازک اندام ہوتا ہے انسان کا بچہ، اور گائے کا بچہ بھی نازک اندام ہوتا ہے. انسان کے بچے بھی ماں کا دودھ پیتا ہے، گائے کا بچہ بھی ماں کا دودھ پیتا ہے. انسان کا بچہ بھی جوان ہوتا ہے، گائے کا بچہ بھی جوان ہوتا ہے. انسان کا بچہ جوان ہو کر شادی کرتا ہے اور اس کے بہت سارے بچے ہوتے ہیں، کتے کے بچے بھی ہوتے ہیں، جب وہ جوان ہوتا ہے اس کے بھی بے شمار بچے ہوتے ہیں. ایک ماں اپنے بچے کو جب دودھ پلاتی ہے تو اس کی آنکھوں میں خاص قسم کا نشہ آ جاتا ہے، خمار آتا ہے. اور میں نے بڑے غور سے دیکھا کہ جب ماں اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہے تو اس کی آنکھیں دیکھنے سے تعلق رکھتی ہیں، کیونکہ ہم لوگ غور فکر نہیں کرتے. اس آنکھوں میں خاص قسم کی ایک ہلکا سا گلابی رنگ آتا ہے اور اس میں خمار نظر آتا ہے. اور کئی دفعہ اس خمار کا یہ حال ہوتا ہے کہ ماں دودھ پلاتی ہے، باقاعدہ ایسے ہلتی ہے، غیر اختیاری طور پر ہلتی ہے. کیوں بھائی، مائیں بیٹھی بھی ہلتی نہیں ہلتی نہیں ہلتی کیوں ہلتی؟ انہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو دودھ پلانا ہے، اس دودھ پلانے میں جو ماں اپنی ڈیوٹی پوری کر رہی ہے، اس ڈیوٹی کو پورا کرنے کی ایک لذت ہے، ایک سرور ہے، جس کی وجہ سے ماں غیر اختیاری طور پر ہلتی. آپ دیکھیں ماں کو، دیکھیں ماں رات کو بچہ سوتا ہے پیشاب کر دیتا ہے تو ماں کیا کرتی ہے؟ بچے کو وہاں لٹا دیتی ہے جہاں خود لیٹی بھی ہے، خود وہاں لیٹ جاتی ہے جہاں بچے نے پیشاب کیا. بچہ ضرورت ہے بھائی رات کو گیلا رہنے کی؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ ماں خود گیلے میں سوتی ہے، بچے کو سوکھے میں سلاتی ہے. اگر ماں کے اندر یہ جذبہ، اور یہ جذبہ جو ہے نا ماں کا، کوئی ارادی طور پر نہیں ہوتا. میں نے تو نہیں دیکھا آج تک، ماشاءاللہ اتنی بچیاں اللہ میاں بڑی کرتے ہیں، سب کی شادیاں ہوتی ہیں، کسی ماں نے یہ کہا ہو بیٹا جب تیرے بچہ ہوگا تو تو سوکھے میں جب ہوگی تو بیٹے کو سوکھے میں سکھانا، تو گیلے میں سونا کیوں بھائی؟ کسی ماں نے اپنی بیٹی کو یہ نصیحت کی آج تک ہیں؟ تو اس کے مطلب ماں کے دماغ میں اللہ تعالیٰ یہ بات ڈالتے ہیں
कि बच्चा नाजुक अंदाम होता है, भूला होता है, अगर वो भीग गया तो बीमार हो सकता है, बुखार हो सकता है, उसे सर्दी लग सकती है। माँ के अंदर अल्लाह ताला ने ऐसी सलाहियत और सकत दी है बड़ी होने की वजह से कि वो गीलेपन को बर्दाश्त कर सकती है, वो बीमार नहीं होती। तो ये एक निज़ाम जो अल्लाह ताला ने बनाया है, कायनात का जो सिस्टम बनाया है, इस सिस्टम में जो मुझे बुनियादी बात नज़र आई है, जिस बारे में मैंने थोड़ा सा गौर व फिक्र किया, ये जो कायनात चल रही है सारी, ये रोज बच्चे हो रहे हैं, बड़े हो रहे हैं, फिर वो बच्चे बड़े हो रहे हैं, फिर वो बड़े हो रहे हैं, फिर उनके बच्चे, हर बच्चा, इसके पीछे क्या चीज है? मेरे हिसाब से उसके पीछे इशार है, गाय हो, भैंस हो, बकरी हो, मक्खी हो, कबूतर हो, कोई भी हो, हर मखलूक अपने बच्चों के लिए इशार करती है। दूध पिलाना बचाया खुद एक इशार है, रातों को बच्चे को सूखे में सुलाना, खुद गीले में सोना इशार है, बच्चे के लिए रातों को जागना इशार है, बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए अगर हालात साजगार न हो, मजदूरियां करना, नौकरियां करना और बच्चे की तरबियत करना इशार है, उसकी हिफाजत करना मशहूर है ना, माँ खुद सूखे में सोती है, खुद गीले में सोती है, बच्चे को सूखे में सुलाती है। अब इस बात से कि ये जो पैदाइश का और परवरिश का ये जो एक सिलसिला है, इसके पीछे सिवाय ईसार के भाई मुझे तो कुछ नजर नहीं आया, और बिना मतलब के कोई माँ अपने बच्चों को इसलिए नहीं दूध पिलाती कि मेरा बच्चा बड़ा होगा, मेरी खिदमत करेगा, मेरी टांगे दबाएगा, मेरे सर में कंघी करेगा, ना उसको तो ख्याल ही नहीं आता इसका। ये चीज जो माँ के अंदर अल्लाह ताला ने बदबियत फरमाई है, अल्लाह ताला के अपनी जात में भी है। अल्लाह ताला कभी नहीं सोचते कि मैंने मखलूक के लिए जमीन बनाई, जमीन को इतना सख्त नहीं बना दिया कि वो ठोकरे खाता हुआ गिरे और उसके सर फुटबल हो। अल्लाह ताला ने पानी وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم کہ ہم نے آسمان سے پانی برسایا اور اس پانی سے بڑے ثمرات مخلوق کے لیے پیدا کیے۔ اللہ تعالیٰ آپ جانتے ہیں، خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کھاتے نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ کپڑے نہیں پہنتے، اللہ تعالیٰ گھر میں نہیں رہتے، اللہ تعالیٰ ہوائی جہاز میں نہیں بیٹھتے، اللہ تعالیٰ کو کوئی کسی موٹر سائیکل کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ سارا جو نظام ہے اللہ تعالیٰ کا، یہ مخلوق کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا، اس کے پیچھے کیا مقصد ہے؟ بھئی مخلوق خدمت کرے، اللہ کی مخلوق اللہ کیا خدمت کرے گی؟ بھئی خدمت تو اس کی ہوگی جو ضرورت مند ہوگا، تو یہ احتیاج ہوگا، اللہ تو یہ احتیاج ہی نہیں ہے۔ اللہ نے ایک پروگرام بنایا، مکمل پروگرام بنایا۔ انسانی جسم کا نظام دیکھیں، بڑا وہاں ایک عجیب و غریب اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، دل الگ کام کر رہا ہے، پھیپھڑے الگ کام کر رہے ہیں، گردے الگ کام کر رہے ہیں، بولو برات پخانہ پیشاب کا الگ نظام ہے، بچوں کی ماں کے پیٹ میں حفاظت ہو رہی ہے، پیدائش کا عمل سوچنے سے آدمی کے اوپر لرزہ طاری ہو جاتا ہے، وہ مسلسل جاری ہے، ماں کو اتنی تکلیف ہوتی ہے، اور بچہ ذرا بڑا ہوا، تھوڑا سا بڑا ہوا، اور ماں پتہ نہیں اس تکلیف کو کیسے بھول جاتی ہے، کیوں بھول جاتی ہے، پھر وہ کہتے ہیں اللہ توبہ توبہ، او توبہ، اب نہیں ہے یہ کام کرنا،
اور واقعی تکلیف بھی ہوتی ہے, تو پسینے پسینے ہو جانا اور برا حال ہو جانا, اور جناب اس کے بعد چونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے ماں کے اندر بچے کی مامتا رکھ دی ہے, اس لیے وہ مامتا جب غالب آ جاتی تو ماں ہر تکلیف بھول جاتی, وہ پھر تیار ہو جاتی اور اللہ کے مخلوق برابر چل رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے سورج نکالا, سورج کے فوائد سب جانتے ہیں, دھوپ کے فوائد جو ہیں, دھوپ ہے, گرمی ہے, کھیتیاں پکتی ہیں, اگر سورج نہ نکلے, دھوپ نہ نکلے تو آپ جتنی چاہے گندم اگا لیں, گندم تو نہیں پکے گی یا پک جائے گی, کیوں بھائی؟ چاند, اللہ تعالیٰ چاند نکالتا ہے روز, مٹھاس پیدا ہوتی ہے درختوں میں, گیہوں میں, ہر چیز میں. تو یہ تو ساری چیزیں ہمارے ساتھ پیش آ رہی ہیں, ایک تخلیقی پورا نظام اللہ تعالیٰ کا ہمارے سامنے ہے. تو یہ نظام اگر اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ کو وہ ضرورت ہے, اللہ تعالیٰ تو کھاتے پیتے نہیں, اللہ تعالیٰ تو سوتے بھی نہیں, لا تاخذ سنۃ ولا نوم, کہ اللہ کو تو نیند تو بڑی بات ہے, اونگ بھی نہیں آتی, لا تاخذ سنۃ ولا نوم. تو پھر یہ سارا یہ نظام ہے, یہ سارا جو سسٹم ہے, اللہ تعالیٰ نے کیوں بنایا؟ ہر بالغ باشعور آدمی کی فکر میں یہ بات آتی ہے کہ آخری اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت پیش آئی, اتنی بڑی مخلوق کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لی. تو اللہ تعالیٰ خود ہی فرماتے ہیں کہ یہ سارا جو میں نے کارخانہ بنایا ہے, اس کے پیچھے مقصد یہ ہے کہ اللہ کے بندے, خاص بندے, عام بندے, جو بھی بندہ اپنی ساری زندگی کا مطالعہ کرے کہ ہم کس طرح پیدا ہوئے, کس طرح بڑے ہوئے, کس طرح ماں باپ بنے, کس طرح پھر ہمارے بچے ماں باپ بنے, پھر ہمارے بچے ماں باپ بنے, پھر ہمارے بچے ماں باپ بنے, یہ سب کیوں ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ ہم نے جنات اور انسان کو اس لیے پیدا کیا ہے, مفسرین کہتے ہیں کہ وہ عبادت کریں, یعنی عبادت کے معنی میں کہ وہ اللہ تعالیٰ کو پہچانے. اگر مخلوق نے اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کا وصف اپنے اندر پیدا نہیں کیا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کا جو مقصد ہے کائنات کا, اس کو پورا نہیں کیا. بڑی عجیب بات ہے کہ جی وہ اللہ تعالیٰ تو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں عرش پہ, وہ تو کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا, اللہ تعالیٰ کو دیکھ نہیں سکتا. اچھا, کہتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ کو دیکھنا ممکن ہوتا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ کو دیکھا تو وہ بے ہوش ہو گئے. تو سوال یہ ہے کہ جب بے ہوش ہو گئے تو ہوش میں بھی آ گئے. اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کا دیدار نہیں کیا تو سوال یہ ہے کہ وہ بے ہوش کیوں ہوئے؟ بھئی کوئی چیز دیکھی تو بے ہوش ہوئے نا. اچھا, پھر وہ اللہ تعالیٰ کا ایک دفعہ بے ہوش ہو گیا, پھر دیکھ لیا اللہ تعالیٰ کو, پھر کوہ طور پر, سب کو پتا ہے کوہ طور پر جاتے تھے اور کتاب نازل ہوئی, اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے تھے, اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے تھے. تو اب مقصد کیا ہے کائنات کا؟ ایک مقصد تو یہ, کتا پیدا ہوا, بلی پیدا ہوئی, گائے پیدا ہوئی, انار, امرود, کھانا پینا, گھاس پات, سب پیدا ہوا. تو اس کے علاوہ اگر ہمارا مقصد بھی یہی ہے, بھائی ایک بیل ہے, اس کا کیا, بیل کیا کرتا ہے جی, کیا کرتا ہے؟ مزدوری کر لیتا ہے, کھاتا ہے, پیتا ہے, بوڑھا ہو جاتا ہے, بچے پیدا کرتا ہے, مر جاتا ہے, یہی ہوتا ہے نا. اب انسان بھی یہی کر رہا ہے, پیدا ہوا, بڑا ہوا,
थोड़ा बहुत पढ़ लिख लिया, काम सीख लिया, काम किया, उसके भी बच्चे हुए, वो बूढ़ा हुआ, वो मर गया। अब इसमें और एक कुत्ते की जिंदगी में क्या फर्क है, वो आप लोग आज बताएं हमें, क्या फर्क है बताएं भाई। कुत्ते की जिंदगी में और इंसान की जिंदगी में क्या फर्क है? तो दिमाग पे जोर डाले बता, बोले बोले आप बोले भाई, खवातीन में हैं क्या? जोर से बोलो। कुत्ते में, बिल्ली में, चूहे में, जू में, चींटी में, हाथी में और इंसान की जिंदगी में क्या फर्क? अच्छा, जब आप कह रहे ये इतने बड़े मजमे में हजारों में एक आदमी ने कहा, बाकी ये सब क्या समझ ही नहीं रहे, ऐसे सो रहे हैं। जी कोई फर्क है भाई? अच्छा, जब फर्क नहीं है तो आप इंसान किस बात के हैं? क्या फर्क है बताओ? अच्छा बुरा तो क्या कुत्ता नहीं समझता? आप उसके पत्थर मारो, देखो कैसे भागेगा। क्या कुत्ते में शोर नहीं है? वो अपने घर को नहीं पहचानता, अपने मालिक को नहीं पहचानता, अपने बच्चों को नहीं पहचानता, अपने मालिक की। कुत्ता तो इतना वफादार होता है, मशहूर है कि इंसान भी तो वफादार नहीं होता, मर जाता है अपने मालिक के लिए। कुत्ता कुत्ता तो इतना, कुत्ते का तो कुरान में जिक्र है भाई, असाबे कैफ में नहीं, कुरान में कुत्ते का कितना वफादार था, मारा पीटा सब कुछ किया उसने, अपने मालिकों को नहीं छोड़ा। नतीजा ये हुआ कि ऊंट के साथ कुत्ता मिल गया और कुत्ते का उस कुरान में जिक्र आ गया, तीन चार दफे जिक्र आया कुरान में। इंसान और हैवान में बताओ क्या फर्क है? बस ये मुझे बता दो, तकरीर फिर खत्म हो जाएगी। क्या फर्क है? इल्मुल अस्मा आपको आता है? फिर आप जाओ, आप में क्या फर्क हुआ? नहीं, अगर दिमाग पे जोर डालो यार, इस तरह नहीं है। आज ये तय करना है कि इंसान में यानी आदम में, आदमी में और हैवान में क्या फर्क है, या ये मसला हल करके तकरीर खत्म। ज़मीर क्या होता है? सोच का फर्क है, अकल का फर्क है, ठीक है, ये है ना। ज़मीर आपको ये कहता ना ये अच्छा है ये बुरा है, अकल, ज़मीर अकल ही तो है ना जनाब। कुत्ते की अकल इतनी है, कुत्ता जो है आपका 12 लाख और 20 लाख रुपए का आता है, जो मुजरिम पकड़ता है कुत्तों के। आप यहाँ लंदन में तो बिकते हैं कुत्ते, कितने का बिकता है वो सूंघने वाला? 10-12 लाख से कम का नहीं मिलता होगा। और इंसान कितने में बिकता है? 50,000 में, 1 लाख में। नहीं, अब दिमाग में जोर डाले, क्या क्या फर्क है एक हैवान में, एक इंसान में क्या फर्क है? तखलीक का मकसद क्या है भाई? ठीक है, बात आपने बड़ी सही की। और जो अल्लाह ताला को ना पहचाने, तो यहां बताओ कितने लोग हैं जो अल्लाह ताला को पहचानते हैं? हाथ उठाओ, उठाओ हाथ उठाओ, कितने लोग पहचानते हैं अल्लाह ताला? अच्छा, जब हम, मैं नहीं अल्लाह को, या आप, अल्लाह ताला सबको तौफीक दे अल्लाह को पहचानने की। जब हम इंसान अल्लाह को नहीं पहचानते, कुत्ता भी अल्लाह को नहीं पहचानता, तो मुझ में और कुत्ते में क्या फर्क होगा?
आप कहेंगे जी अकल का फर्क है, तो कुत्ते में तो इंसान से बहुत ज्यादा अकल होती है। इंसान तो मैंने कहीं लिखा है कि इंसान तो इतना बेबस और बेवकूफ है कि अपने मुजरिम पकड़ने के लिए कुत्ते की खिदमत हासिल करता है और कुत्ते की कीमत इंसान से ज्यादा लगाता है। क्या ऐसा नहीं है? तो अल्लाह ताला ने, देखिए अब बात यह है कि हम सोचते नहीं हैं, हम दिमाग ही नहीं इस्तेमाल करते, बस इंसान है जी, इंसान अशरफ المخلوقات है, इंसान अशरफ المخلوقات, बेशुबा इंसान अशरफ المخلوقات है, लेकिन अशरफ المخلوقات की कुछ खसूसियात तो होंगी ना। अगर मेरी आदत और खसायल कुत्ते जैसी हैं तो मुझ में और कुत्ते में क्या फर्क है ये बताएं, है जी? यह है नहीं है ना? अच्छा एक चलिए कुत्ता आप जरा बुरा मना रहा है, हमें कुत्ता बना रहा है बैठा हुआ, हमारी जो खसलतें हैं वो जानवरों जैसी हैं, खाना खाना, बोलो बराज करना, सोना, और इसके अलावा बताइए, यानी कुत्ते में और इंसान में, हाथी में, इंसान में, बैल में, इंसान में, भैंस में, इंसान में, बकरी में, इंसान में, वो फर्क बताओ क्या है? अब आप कहेंगे जी इल्म का फर्क है कि कुत्ता जो है वो मुंशी फाजिल नहीं होता, ये ठीक है, ये बात सही है, लेकिन मुंशी फाजिल होगा अगर कुत्ता भी मुंशी फाजिल कर ले तो इंसान ने मुंशी फाजिल होकर कौन सा अल्लाह को पहचान लिया जो कुत्ते को कुत्ता पहचान लेगा? ये तो मुंशी फाजिल होकर इंसान ने अल्लाह को पहचान लिया, वो ठीक है भाई। हमारी तो भाई सूरत ये है, मैं अपने घरों में देखता हूँ मौलवी साहब आते हैं कुरान पढ़ाने बच्चों को, और मौलवी साहब पढ़ाते उड़ाते नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम, वो बच्चा वो सुन रहा होगा जी जो कुरान खत्म हो गया, न तर्जुमे का पता है न इस, अब नमाज में 10-12 सूरतें याद होती हैं, वो मेरे ख्याल है यहाँ इतने सारे लोग हैं मुश्किल से 1-2% लोगों को तर्जुमा याद होगा, ऐसा है नहीं है जी? तो क्या आप ABCD कुरान की तरह पढ़ के कहीं नौकरी कर सकते हैं तो जन्नत में कैसे चले जाओगे? बात यह है कि इंसान जो है अल्लाह ताला ने इंसान को इसलिए बनाया, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इंसान को इसलिए बनाया कि इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने एक सिफत ये रख दी है कि अगर वो सिफत बेदार हो जाए और मुतहर्रिक हो जाए तो बंदा अल्लाह को पहचान लेता है, अल्लाह को देख लेता है, अल्लाह से हम कलाम हो सकता है। और ये कोई ऐसी बात नहीं है वो कहेंगे जी कुफर वगैरह, नहीं कुफर नहीं है, अल्लाह ताला योम अजल में जब कहा अलस्तु रब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, क्या कहा लोगों ने जी? ये किसने कहा कालू बला जी? रू ने, ये डरते क्यों हो यार, कौन ना, किसने कहा? रू ने कहा, अल्लाह ताला ने रूहों को मुखातिब करके फरमाया अलस्तु रब्बिकुम, मैं तुम्हारा रब हूं, पूछा क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, तुम क्या कहा, क्या कहा रूहों कि जी हाँ आप हमारे रब हैं, ठीक है, तो आपकी जो रूह है वो अल्लाह को देख चुकी है, अल्लाह की आवाज सुन चुकी है, अल्लाह को देख के अल्लाह की आवाज सुन के इस बात का इकरार कर चुकी है कि अल्लाह है, तो इसके मतलब आपकी रूह अल्लाह को जानती है, यही हुआ ना फार्मूला, ये बना ना,
آپ کی روح اللہ کو جانتی ہے, اس نے اللہ کی آواز سنی ہے, اور اس نے اس بات کا اقرار بھی کیا ہے کہ جی ہاں آپ میرے رب ہیں. ٹھیک یہی ہے نا. اب آپ یہاں پیدا ہو گئے, اب آپ پیدا ہوئے, آپ کھانا کھا رہے ہیں, آپ کے اندر روح نہ ہو تو کھانا کھائیں گے؟ آپ چل پھر رہے ہیں, آپ کے اندر روح نہ ہو آپ چل پھر سکتے ہیں؟ آپ کے اندر روح نہ ہو آپ سو سکتے ہیں؟ ہیں جی, آپ کے اندر روح نہ ہو آپ کے یہاں بچے ہو سکتے ہیں؟ تو آپ کیا ہوئے بھائی, آپ کی اصل کیا ہوئی؟ زور سے بولو سب, آپ کی اصل کیا ہوئی؟ اچھا, اور جب روح نکل جاتی ہے تو آپ کیا ہوئے؟ زور سے بولو, پتلے ہو گئے, ڈیڈ باڈی ہو گئے. تو اصل جسم ہوا یا روح ہوئی؟ ٹھیک ہے نا. تو اب آپ جب یہاں چل رہے ہیں, پھر رہے ہیں, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, آپ کے بچے ہو رہے ہیں, آپ کی شادیاں ہو رہی ہیں, کب ہو رہی ہیں؟ جب روح کر رہی ہے نا. روح ہے کیا؟ روح کر رہی ہے, روح نہ ہو تو یہ ڈیڈ باڈی ہے. ٹھیک ہے, آپ کیا ہوئے؟ روح اللہ کو دیکھ چکی ہے, تو آپ کیوں نہیں دیکھ سکتے؟ کیوں نہیں دیکھ سکتے سوچو بھائی. جب آپ ازل میں اللہ کو دیکھ چکے ہیں, اللہ کی ربوبیت کا اقرار کر چکے ہیں, تو اب بھی تو وہی روح آئی ہے نا یہاں. تو اب اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ برقع نہ اوڑھے پھر تو آپ کہتے ہیں ایسا ہے, برقع اوڑھنے تو آپ کہتے ہیں ایسا نہیں ہے. تو روح جو ہے, روح کے بغیر آپ زندہ نہیں رہ سکتے, روح کے بغیر آپ کھانا نہیں کھا سکتے, روح کے بغیر آپ پانی نہیں پی سکتے, روح کے بغیر آپ کے بچے نہیں ہو سکتے, کچھ نہیں ہو سکتا. یہی ہے نا, یہ ہو سکتا ہے بھیا؟ اب میری روح نکل جائے تو میں تقریر کر سکتا ہوں؟ آپ کی روح نکل جائے, عورت کی روح نکل جائے, اماں بن سکتی ہے؟ مرد کی روح نکل جائے, ابا بن سکتا ہے؟ تو اصل کیا ہوئی؟ روح ہے نا. اور جب روح نکل گئی, ڈیڈ باڈی ہو گئے, تو آپ اصل کیا ہوئے؟ روح ہے نا. تو روح تو اللہ کو دیکھ چکی ہے, آپ کی خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا دیکھ چکی ہے. تو جب آپ دیکھ چکے ہیں اللہ تعالیٰ کو, اب یہاں اس دنیا میں آ کے اللہ کو کیوں نہیں دیکھ سکتے؟ آپ اس لیے نہیں دیکھ سکتے کہ آپ روح سے بھاگے ہوئے ہیں, روح سے ڈرے ہوئے ہیں, روح کی اہمیت کو آپ نے کبھی تسلیم ہی نہیں کیا. روح نکل جاتی ہے آپ مر جاتے ہیں, روح آ جاتی ہے آپ زندہ ہو جاتے ہیں. تو اگر آپ اللہ کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو کوئی نیا کام نہیں کرنا, روح آپ کے اللہ کو دیکھ چکی ہے, صرف اپنی روح سے واقف ہونا ہے. اب روح سے واقف ہونا ہو, روح نکل جائے گی آپ مر جائیں گے, روح آ جائے گی آپ پیدا ہو جائیں گے, ایسے ہی ہے نا. تو جب روح سے آپ چل رہے ہیں, اچھا بتائیں آپ کھانا کھاتے روح نہ ہو آپ کے اندر, کھانا کھائیں گے تو کھانا کون کھاتا ہے؟ آپ سوتے ہیں, مر جائیں آپ سوئیں گے, سوتا کون ہے؟ آپ چلتے پھرتے ہیں, مرا ہوا آدمی چلتا پھرتا کیوں نہیں ہے؟ روح نکل گئی نا. تو یارو روح چل رہی ہے, روح کھا رہی ہے, روح باتیں کر رہی ہے, روح پہچان رہی ہے. اب روح سے آپ واقف نہیں ہیں. تو یہ کوئی آپ کو سمجھ میں نہیں آتا, یہ کوئی بیوقوفی کی بات ہے, عقل مندی کی بات ہے, کیا بات ہے یہ؟ تو اگر آپ نے
انسانیت کا جامہ پہننا ہے. اگر آپ کو دوسری کتے بلی چوہے سے ممتاز ہونا ہے تو آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ جی اپنی روح سے واقف ہو جاؤ گے. بجسو آپ روح سے واقف ہو جاؤ گے, اس روز آپ ہر چیز سے ممتاز ہو جاؤ گے اور اللہ تعالیٰ کو آپ دیکھ لیں گے. کوئی نئی بات نہیں ہوگی, روح تو آپ کی دیکھ چکی ہے. الستو ربکم قالو بدا, جی ہاں ہم نے آپ کو دیکھ لیا ہے, آپ ہمارے اللہ ہیں. اب مسئلہ یوں ہے کہ پھر روح کو آپ دیکھتے کیوں نہیں؟ جب آپ کی روح دیکھ چکی تو آپ اب کیوں نہیں دیکھ رہے اللہ کو؟ اللہ کو ہم اس لیے نہیں دیکھتے کہ ہم اللہ کو دیکھنا ہی نہیں چاہتے, اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. وہ مکر ہوں مگر اللہ اللہ خیر الماکرین, مکر کر رہے ہیں, اپنے ساتھ مکر کر رہے ہیں, اللہ کے ساتھ مکر کر رہے ہیں. ایک چیز آپ دیکھ چکے ہیں, پھر کہتے ہیں ہم دیکھ نہیں سکتے. بھئی یوم ازل میں اللہ کو دیکھ چکے ہو نا, کس چیز نے دیکھا؟ روح نے دیکھا نا. اب آپ کے اندر سے روح نکل جائے پھر آپ کیا ہوں گے؟ ڈیڈ باڈی ہوں گے. ڈیڈ باڈی ہوں گے یا کیا ہوں گے؟ تو آپ اصل کیا ہوئے؟ آپ کا جسم اصل ہے یا روح اصل ہے؟ یہ بتاؤ. روح اصل. پھر روح اللہ کو دیکھ چکی ہے تو اب آپ کیوں نہیں دیکھ سکتے اللہ کو؟ کیوں نہیں دیکھ سکتے؟ کیوں نہیں واقفیت؟ ابھی تو کہہ رہے ہیں ہم روح ہیں, ابھی تو کہہ رہے ہیں ہم روح ہیں. جسم تو بیکار چیز ہے, روح نکل گئی, جسم سڑ گیا, گل گیا, ختم ہو گیا. نہیں, ہم دیکھنا نہیں چاہتے, ہم دیکھنا نہیں چاہتے. ہم ہمارے جو دنیاوی لذات ہیں, پیسہ ٹکا, یہ گھر بار, یہ وہ, اس کو ہم جو ہے اتنی زیادہ اہمیت دیتے ہیں کہ دینے والے کی اہمیت جو ہے وہ کم کر دیتے. پیسے کی اہمیت ہے لیکن پیسہ جو ہمیں دے رہا ہے اس کی اہمیت نہیں ہے. زندہ رہنے کی اہمیت ہے تو زندگی کون دے رہا ہے؟ زبان سے کہہ رہے ہو نا, تو اللہ کی اہمیت کیوں نہیں؟ بس یہی آج کی مجلس میں آپ سے بات کرنا چاہ رہا تھا کہ اگر انسان اللہ کو نہیں دیکھے گا اس دنیا میں, جس طرح آپ عالم ارواح میں دیکھ چکے ہیں, اللہ کو دیکھ چکے ہیں, قالو بلا کہہ چکے ہیں, سن چکے ہیں اللہ کی آواز, اللہ کی شکل صورت جو بھی نور ہے وہ اللہ کو دیکھ چکے ہیں آپ. اب یہاں آ گیا آپ کہتے ہیں اللہ کو کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا. بھائی اللہ کو اگر نہیں دیکھ سکتے تو اللہ کو کیا ضرورت پڑی ہے آپ کو دکھانے کی؟ اللہ کہتا ہے بھائی نہ دیکھو مجھے. یہی روحانیت ہے بھائی, یہی تصوف ہے, یہی نجات کا ذریعہ ہے. اگر کسی انسان نے اللہ کو نہیں دیکھا قرآن پاک کے ارشاد کے مطابق, تو اس کی حیثیت کتے بلی چوہے گدڑ بھبیاڑ سے زیادہ کچھ نہیں. اور انسان چونکہ دیکھ چکا ہے یوم ازل میں اللہ کو, اقرار کر چکا ہے, اس لیے وہ بڑی آسانی کے ساتھ اللہ کو دیکھنے کا, اگر اس کے اندر جذبہ ہو, اس جذبہ صادق ہو, تو وہ اللہ کو دیکھ لیتا ہے. بس یہی مجھے عرض کرنا تھا. اب اس کو میری اس بات کو آپ بار بار دہرائیں, سوچیں کہ بھائی جب ہماری روح اللہ کو دیکھ چکی ہے تو ہم اللہ کو کیوں نہیں دیکھ سکتے؟ روح کے بغیر ہم, اگر روح نہ ہی ہو, اگر روح بیمار ہو جائے آپ روٹی کھا سکتے ہیں؟ روح آپ کو یہ نہ بتائے کہ سو جاؤ, آپ سو سکتے ہیں؟ روح آپ کو اس بات کی حس عطا نہ کرے کہ یہ سردی ہے گرمی ہے, آپ سردی گرمی کو محسوس کر سکتے ہیں؟ آپ کا جسم کی حیثیت کیا ہے یہ بتائے, کیا حیثیت ہے جسم کی ہیں جی؟ کیا حیثیت؟ کوئی حیثیت نہیں ہے اگر روح نہ ہو تو. اگر آدمی مر جائے تو اس کی کیا حیثیت ہے بھائی؟ قبر میں جا کے ڈال جاؤ گے, دو دن کے بعد قبر کھودو گے تو اتنا تعفن, اتنی بدبو ہوگی کہ وہاں کچھ بھی نہیں ملے گا.
گلاوا گوشت ملے گا سڑا. تھوڑے اور عرصے کے بعد اگر آپ نے قبر کھولی تو ہڈیاں بھی نہیں ملیں گی. یہی ہے نا. تو ہم نے اس سڑانگ کو, اس چیز کو جو گلنے والی ہے, سڑنے والی, فنا ہونے والی, اس کو ہم نے اہمیت دے دی ہے, اور جو ہماری روح ہے اس سے ہم نے صرف نظر کیا ہے. اسی لیے ہم اللہ سے دور ہیں, اسی لیے ہم پریشان ہیں. اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اللہ کے دوستوں کو خوف اور غم نہیں ہوتا. دوست کون ہوتا ہے؟ دوست کون ہوتا ہے؟ ارے اپنے دوست بتایا یار, اللہ میں کہاں گھس گیا. دوست کون ہوتا ہے بھائی؟ دوست کسے کہتے ہیں؟ جان پہچان ہو اس کے, ٹھیک ہے. اب اللہ کہتا ہے اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اللہ کے دوستوں کو نہ خوف ہوتا ہے نہ غم ہوتا ہے. کیوں کیوں اللہ کے دوستوں کو خوف اور غم نہیں ہوتا؟ کیوں بھائی, کیوں خوف اور غم نہیں ہوتا؟ جانتے تو تم ان کو بھی ہو, صدر صاحب کو بھی. تم تو بہت ڈرتے ہو. دماغ تو یار تمہارے دماغ میں کوئی کیا گھس بھرا ہوا ہے کیا؟ کیوں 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 آپ اللہ کے دوستوں کو کیوں غم نہیں ہوتا؟ کیوں نہیں ہوتا؟ اللہ میں غم اور خوف نہیں ہوتا بے وقوفو. اللہ مبرا ہے خوف اور غم سے. جب اللہ کی دوستی ہو جائے گی تو دوستی کی صفات اندر آ جائیں گی. ہم اللہ سے جتنا دور, دیکھیں اللہ کو نہ خوف ہوتا ہے, اللہ کو نہ غم ہوتا ہے, اللہ کو نہ لالچ ہوتا ہے, اللہ نہ بڈھا ہوتا ہے, اللہ نہ جوان ہوتا ہے. اللہ ہے. تو جب اس کی دوستی ہو جائے گی تو اللہ کی جو صفات ہیں وہ آپ کے اندر منتقل ہوں گی نہیں ہوں گی؟ تو جب اللہ کی صفات آپ کے اندر متحرک ہو جائیں گی تو ظاہر ہے آپ کے اندر سے بھی خوف نکل جائے گا, غم نکل جائے گا. اس لیے کیوں کیوں نکل جائے گا؟ کیوں نکل جائے گا؟ اللہ آپ کا وارث بن گیا, اس کو آپ نے جان لیا ہے. اللہ کا وارث ہے ہمارا, ہم نہیں جانتے. زبانی جمع خرچ ہے ہماری کہ اللہ ہمارا وارث ہے, اور اللہ پہ یقین ہمیں ہے نہیں. یقین کیوں نہیں ہے؟ کیوں نہیں یقین بھائی جی؟ کیوں یقین نہیں ہے؟ اللہ کو دیکھا نہیں. اچھا کس نے نہیں دیکھا؟ اس جسم نے نہیں دیکھا یا روح نے نہیں دیکھا؟ روح نے دیکھ لیا, بس آپ اپنی روح سے واقف ہو جاؤ, اللہ سے دوستی ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو, اور آپ کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے کہ حیوانوں کی زندگی سے خدا کے لیے نکلو, کتے بلیوں کی طرح زمین پر نہ رہو, اللہ کی اطاعت قبول کرو, اللہ سے قربت حاصل کرو. جب اللہ سے آپ کو قربت حاصل ہو جائے گی تو آپ کیا ہوگا, یوم ازل میں آپ پہنچ جائیں گے جہاں آپ اللہ کو دیکھ چکے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, اور ہم سوچ بچار جو ہے وہ ہمارے اندر پیدا ہو. ہم تو یہ بس کھائے چلے جا رہے ہیں, کھائے چلے جا رہے ہیں, سوئے چلے جا رہے ہیں, کھائے چلے جا رہے ہیں, سوئے چلے جا رہے ہیں, اور کوئی کام ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. میں میرے خیال ہے کافی دیر میں بول لیا ہوں, خدا کرے آپ کی سمجھ میں بات آ گئی ہو. میری سمجھ میں نہیں آئی تو آپ کی سمجھ میں کہاں سے آئے گی بھائی؟ اچھا جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اب آپ لوگ مراقبہ کریں گے, میں تھک گیا ہوں. آ جاؤ بھائی, اپنی کارروائی پوری کرو. السلام علیکم.